چلم آتی نظیروں کفی نظر لم آتی نظیروں کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا مثل تو ناشد پیدا جانا لمیا تین نظیروں کفی نظر لمیا تین نظیروں کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا. مائک اچھا بج رہا ہے آپ کا, انعام کے لائق ہیں آپ. لیجیے 100 روپیہ. ٹھیک ہے بڑھائیے. آپ لوگ خاموش رہیے, کوئی دقت نہیں. سبحان اللہ, اتنا پیسہ لے کے آیا ہوں میں کہ آپ کو اگر سبحان اللہ کہلوانا ہوگا تو میں دے سکتا ہوں. الحمد للہ. کیا کہنا ہے, پیش کرتا ہوں, سماعت کریں. جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھے کو شہ تو سرا جانا ہے تجھے کو شہ تو سرا جانا سو جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھے کو شہ تو سرا جانا انفیا تشہور و سخا کا عالم
دوسرا جانا